مقرر کریے. نمائش بندگی کی آج کل ہوتی ہے مسجد میں, خدا والوں کو اکثر کیا بات ہے, یہی سچ ہے. تصور ہم خدا کو ڈھونڈنے مسجد میں کیوں جائیں, تصور ہم خدا کو ڈھونڈنے مسجد میں کیوں جائیں, خدا کو در حقیقت میں نے بت کھانے. جمال شیخ کو جمال شیخ کو سجدوں کبھی سلا نہ ملا, جمال شیخ کو جمال شیخ کو سجدوں کبھی سلا نہ ملا, حیات کاٹ دی مسجد میں پر خدا ملا, حیات کاٹ دی مسجد میں پر خدا ملا, جمال شیخ کو سجدوں کبھی سلا نہ ملا, حیات کاٹ دی مسجد میں پر خدا نہ ملا, مسجد میں پر خدا نہ ملا, اور ہوئی نصیب نہیں جس کو بیعت مرشد, اسے جہان میں دامن نصیب نہیں جس کو بیعت مرشد, اسے جہاں میں دامن مصطفیٰ نہ ملا, تیری تلاش میں کتنوں نے جا گوائی ہے, کتنوں نے جا گوائی ہے, ہر مگر کسی کو جہاں میں دیا پتا, مگر کسی کو جہاں میں تیرا پتا نہ ملا, مگر کسی کو جہاں اور تمہیں خیال میں لا کر کے کیوں نہ پوچھوں, خیال میں لا کر کے کیوں نہ پوچھوں میں, زمانے بھر میں کوئی تجھ سر خیال میں لا کر کے کیوں نہ پوچھوں, زمانے بھر میں کوئی تجھ سے رہنما نہ ملا, جب آج روز سے محشر میں کیا وہ پائے گا, محشر میں وہ پائے گا جسے رسول دعا لم کا آسرا ملا,
نماز روز سے محشر میں کیا وہ پائے گا نماز روز سے محشر میں کیا وہ پائے گا جسے رسول دعا لم کا آسرا جسے رسول دعا لم کا آسرا نہ ملا او قدم قدم پہ ستایا خیال ماجی کا قدم قدم پہ ستایا خیال ماجی کا او غم حیات سے بچنے کا راستہ نہ ملا غم حیات سے بچنے کا راستہ نہ ملا قدم قدم پہ ستایا خیال ماں جی کا غم حیات سے بچنے کا راستہ نہ ملا ملی نہ راہ وفا میں جسے بھی رسوائیاں ملی نہ راہ وفا میں جسے بھی رسوائیاں قسم خدا کی اسے عشق کا مزہ مال شیخ کو سجدوں کبھی سلا نہ ملا حیات کاٹ دی مسجد میں پر خدا نہ ملا ملی نہ راہ وفا میں جسے بھی رسوائیاں ملی نہ راہ وفا میں جسے بھی رسوائیاں قسم خدا کی اسے عشق کا مزہ نہ ملا قسم خدا کی اسے عشق کا مزہ نہ ملا ولی سے مل آئے تشور خدا کو پایا ہے ولی سے مل آئے تشور خدا کو پایا ہے رہا جو